सर असल में यहाँ पे जो बाहर की इनकी कॉलोनियाँ थी ना रिहायशी, जो मतलब उनके साथ अमला था उस वक्त बादशाह के साथ, ठीक है ना, तो जो आबादी थी साथ, ठीक है, तो उसको यानी यहाँ से दिया गया, उनको इन आउट दिया गया यहाँ से, ठीक है। अच्छा। और वो जो दूसरा बड़ा गेट है वो असल में बेसिकली वहाँ से जो यानी जो पूरी फौज वहाँ से निकलती थी, दाखिल होती थी कि यानी वहाँ पे जो घोड़े कह लें, जो उस वक्त ज़माने के जो उनके पास हथियार थे या फौज, ठीक है, जो तो वो उनका मेन गेट था, वो वहाँ से आते थे, यहाँ से जाते, ठीक है। ये जो मकामी आबादी थी यहाँ की, ठीक है, उनके लिए था कि वो यहाँ से अंदर इन आउट होते थे इसके अंदर। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ अली हैदर भाई खड़े हैं। तो ये जो आपको पीछे एक इमारत नज़र आ रही है, तो इसके बारे में बताया जा रहा है कि ये एक चीफ़ गेस्ट के लिए बनाया गया था। तो अली हैदर भाई इसके बारे में क्या जानते हैं, आइए इन्हीं से जानते हैं। भाई ये जो इमारत है ना, ये मकबरा यहाँ पे कदीमी वक्त में बादशाह बैठा करते थे। ये उनकी बैठक हुआ करती थी। जब इनका शेर शाह सूरी का इख्तलाफ हुआ था सुल्तान सारंग के साथ, अच्छा। तो यहाँ पर जंग बारी हुई थी, तलवार नेज़े बहुत खून रेजी हुई थी यहाँ पे। तो उस दौर में यहाँ पे इसी जगह पे सुल्तान शेर शाह सूरी के बेटे इस्लाम शाह ने सुल्तान सारंग की यहाँ पे खलड़ी उतारी थी, उसकी खाल उतारी थी, फिर उसको शहीद किया था और वो उसका मकबरा बना हुआ है। और वो कब्रें आगे भी मैंने जो बताई हैं वो ये तारीख है। ये बताइए, ठीक है। तो अली हैदर भाई हमें इस बारे में बताइए कि ये जो आपने इख्तिलाफ़ की बात की है कि यहाँ पे काफ़ी खून रेजी हुई है, कत्ल व गारत हुई है, तो हालांकि दोनों मुसलमान भाई थे, एक जो था वो गखड़ कबीले से थे, एक जो है पठान कबीले से थे, तो इसके पीछे रीज़न क्या है कि वो जंग क्यों हुई और खून रेजी की नौबत क्यों आई? असल में बात ये है ना कि इनका सिर्फ यहाँ तक नहीं, उस वक़्त इनकी ज़्यादा हुकूमत थी, किला रुतास भी था, ये तो एक क़यामगाह थी, ठीक है। बस इनका वाला किसी बात पे ये कोई इनका इख्तलाफ हुआ था, तो यहाँ पे इस वजह से इनकी खून रेजी हुई है। तो यहाँ पे बहुत सारी ऐसी कदीमी चीज़ें हैं। वहाँ पर एक दरवाज़ा भी बना हुआ है जो सुरंग के ज़रिए जाता था, जो यहाँ से थोड़ा दूर तो मन के आला है, वहाँ से जाकर से ये रास्ता निकलता था। तो इस वजह से भी उसको बंद कर दिया गया है। तो ये ज़मींदोज़ रास्ता था, यहाँ से फ़ौजें आया भी करती थी, जाया भी करती थी, तो ये सब मामलात ऐसे थे। तो वो अभी बिल्कुल बंद हो वो चुके भी हैं? बंद हो चुका है, क्योंकि असल में पता है क्या है, वो आने जाने में वो एक और निज़ाम है, अभी कौन आता जाता है, इसलिए काफ़ी अरसे से वो बंद है। तो उसका जो मेन दरवाज़ा है या अंदर जाने का, वो भी नहीं है, अभी दिखाई देता? वो भी बंद किया है ना, वहाँ पे लोहे का ताला लगा हुआ है, दरवाज़ा बना हुआ है, वो उसे कब से बंद है, बहुत अरसे तो से। अगर मुमकिन हुआ हम आपको वो भी दिखाएंगे। सबसे पहले आपको ये बादशाह का कमरा दिखाते हैं। इसके ऊपर कोई टाइलें शाइलें लगी होती होंगी, क्योंकि सिर्फ बल्कि उतारी गई होंगी। तो नाजरीन, जैसे कि आप देख सकते हैं कि हम उसी जगह पर खड़े हैं जहाँ पे आपको बाहर से नज़ारा दिखाया था। तो ये आप अगर इसका 360 व्यू देखें तो इसके हर कोने पे एक दरवाज़ा है, यानी कि चारों तरफ इसके दरवाज़ा है। और इसकी हवा इस वक्त हमें इतनी मज़ेदार आ रही है, आप देख सकते हैं कि ये कितनी बड़ी कंस्ट्रक्शन है। और इसके हवाले से उमर हयात साहब बताएं कि ये क्या ऐसे ही होती थी या यहाँ पर कुछ नकूश थे जो मिटा दिए गए हैं? एक तो सर ये है ना कि जो चूँकि नज़दीक कश्मीर है, तो कश्मीर कल्चर से ये कुछ चीज़ मैच करती है, ठीक है। हमारे इलाके में जो गुंबद नुमा चीज़ें हैं, तकरीबन कश्मीर के आप अगर उस बेल्ट में जाएँ तो वहाँ पे ये चीज़ें हमें नज़र आती हैं, ठीक है। उसके अलावा वैसे जो बाकी हमारी तारीखी चीज़ें उनसे थोड़ी सी डिफरेंट भी है। इसका जो अपना बिल्डिंग के जो डिज़ाइन थोड़ा सा कह लें या थोड़ा सा कह रहे हैं कि इसकी मटीरियल है, ठीक है ना, वो ऐसा लगता है कि ज़्यादा ही मजबूत है, ठीक है। इतना अरसा हो गया, इस अरसे के बावजूद भी अभी तक इसको हम देख रहे हैं कि बिल्कुल अपनी सही सलामत खड़ी है, ठीक है। कम से कम इसको रिपेयरिंग की ज़रूरत पड़ी है। तो बहुत अच्छा उस ज़माने में जो कारीगर थे, तो उन्होंने इसको यानी इसके ऊपर जो वर्क किया है वो बहुत मजबूत किया है, ठीक है। तो ज़माने की ये जो मतलब कहते हैं जो हवादिस हैं उसका इन्होंने बेहतरीन मुकाबला किया, ठीक है, इनकी बिल्डिंग ने, ठीक है, इनकी उस शाहकार ने। तो ये जो आपको नज़र आ रहा है कि यहाँ पे जगह थी, यहाँ पर मुमकिन तौर पर नक़ूश थे, कुछ तस्वीर थी जो कि अब नहीं नज़र आती हैं, लेकिन उस वक़्त ज़रूर होंगी, जैसे कि मुग़लिया दौर के ज़माने में आपको नज़र आती हैं, जो कि महफूज भी हैं। तो मुमकिन तौर पर उस वक़्त भी ये होंगी, लेकिन अब यहाँ पर सिर्फ जो है वो ऐसा ही लगता है जैसे एक मिट्टी का कमरा है। लेकिन चूँकि ये मिट्टी का तो नहीं होगा,
اس میں ضرور اس وقت کی جو مضبوط چیزیں ہیں وہ استعمال کی گئی ہوں گی۔ تو ناظرین یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو جگہ ہے یہ مسجد ہے، یہاں پہ ابھی مدرسہ بھی قائم ہے، اور مسجد کی جو در و دیوار ہے اس پہ سیمنٹ کی لیپ ہوئی ہوئی ہے۔ تو ابھی یہ بتانا تو مشکل ہی ہوگا کہ یہ کون سے دور کے بادشاہ کی مسجد تھی اس وقت یہاں پر تعمیر تھی قلعے کے اندر، تو اس کے حوالے سے عمر حیات بھائی ہیں، یہ ہمیں شاید زیادہ بہتر بتا سکیں۔ جی عمر حیات بھائی۔ سر یہ نا کہ چونکہ مسلمانوں کو یہ بنیادی ضرورت ہے مسجد، ٹھیک ہے، تو چونکہ یہاں پہ فوجوں کا آپس میں مقابلہ ہوا، پھر بہت سارے مسلمان یہاں شہید ہوئے، ٹھیک ہے، تو اس حوالے سے بھی پھر ہمارا بہت سارے یعنی لوگوں کا آنا جانا رہا، ٹھیک ہے، یہ مقامی آبادی بھی تھی، تو یہاں کی یہ ہماری ضرورت تھی، ٹھیک ہے۔ تو لگتا یہی ہے کہ یہ اس وقت تو بالکل یعنی بادشاہوں کے دور میں تو یہ نہیں بنا، ٹھیک ہے، لیکن بعد میں بہت قریب یعنی تھوڑے عرصے بعد یہ مسجد بارے میں لگتا ہے تعمیر ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کی جو کنسٹرکشن ہے کچھ نہ کچھ تھوڑی بہت اس سے ملتی ہے، ڈیزائن پیٹرن اس کا۔ جی علی حیدر بھائی بھی اس بارے میں کچھ بتانا چاہ رہے ہیں، تو جی علی حیدر بھائی۔ بھائی جیسے پرانے وقت میں جو باقی عمارتیں بنی گئی تھی یہ بھی اسی وقت کی ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ بعد میں ضرورت کے حساب سے یہاں پر مسجد تعمیر کی گئی ہے، یہاں پہ سیمنٹ کا اوپر سے لیپ لگایا گیا ہے اور اس کو ایک مسجد کی شکل دی گئی ہے۔ بقایا یہ بھی باقی عمارتوں کی طرح یہ بھی پہلے کی عمارتیں ہی ہیں۔ یعنی کہ حکومت پاکستان نے یہ مسجد تعمیر نہیں کی ممکنہ طور پر، یہ چونکہ ابھی جس طرح بتا رہے ہیں کہ یہ ہے کسی بادشاہ کی ہی ہے، اس وقت کی نہیں ہوگی، محمود غزنوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ یا پھر شیر شاہ سوری کے زمانے کی نہیں ہوگی، لیکن بعد میں کسی بادشاہ نے ہی بنوائی ہے، کیونکہ اس کا جو گنبد ہے وہ بتاتا ہے کہ یہ پرانی ہے۔ کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے، اگر آپ اسی مسجد کو بیک سائڈ سے دیکھیں نا تو یہ آگے سیمنٹ کی لیپ لگی ہے، اس کی بیک سائڈ میں نہیں لگی ہوئی، اچھا، تو بیک سائڈ جو ہے وہ سیم اسی طرح کی عمارتوں کی طرح ہے، تو یہاں سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ بعد میں نہیں بنائی گئی، یہ اسی دور کی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ابھی ہم قلعے کے اندرونی حصے میں آ چکے ہیں اور ابھی ہم بیٹھے ہوئے ہیں، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں صدر دروازے کے بالکل ساتھ ہی ایک جگہ ہے، تو اس جگہ کے بارے میں ہمارے ساتھ ایک بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں یہ جگہ کی کیا اہمیت ہے جدھر ہم ابھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ بھائی اصل میں یہ جو آپ کو میری بیک سائڈ میں نظر آ رہا ہے نا، یہ یہاں پر اس وقت سیڑھیاں ہوتی تھی جو یہ بالکل صدر دروازے کے اوپر جاتی ہیں، تو یہ جو پیچھے بیک سائڈ میں یہ جو جگہ ہے یہ بھی بعد میں تعمیر کی گئی ہے کیونکہ یہ ٹوٹ گئی تھی، تو اس کے اوپر مورچے بنے ہوا کرتے تھے، اچھا، تو جو یہ اوپر آپ کو دکھ رہی ہیں نا یہ گنبد نما چھوٹی چھوٹی عمارتیں، تو یہ بھی ابھی بعد میں اس کے اوپر لیپ لگایا گیا ہے، ویسے یہ پہلے کی موجود ہیں، ان کے ساتھ بھی چھوٹے چھوٹے مورچے ہوا کرتے تھے، یہاں پہ تیر انداز بیٹھا کرتے تھے۔ چلیں ناظرین باہر والی طرف آپ کو لے کے جاتے ہیں۔ جو آپ کا نام کیا ہے؟ اچھا ناظرین، جیسا کہ علی حیدر بھائی نے بتایا تھا کہ کچھ سیڑھیاں موجود ہیں اور کچھ سیڑھیاں اس سائڈ پہ بھی موجود ہیں جو کہ اوپر کی طرف جا رہی ہیں قلعے کی، تو آئیں آپ کو مزید آگے لے کے جاتے ہیں۔ السلام علیکم گائز، تو جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو ہے جو روات قلعہ ہے اس کی بیک سائڈ کا ایک آخری دروازہ ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں ادھر جو حالات ابھی آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہاں بھی جو ہے نا سارن خان جو ہے اس کی 2 قبریں جو ہیں اس کے بچوں کی موجود ہیں، آگے بھی آپ کو لے کے جاتے ہیں۔ آ جاؤ چھوٹے بھیا۔ ہاں یہ آپ سے پوچھ ابھی کر یہ پکڑیں گے بس، ہاں یہاں بناؤ، اب بتاؤ۔ ہاں یہ آپ جو قبریں دیکھ رہے ہیں ابھی، یہ دونوں قبریں یہ تقریباً آگے یہ پتھر سے لگے ہوئی، یہ مقبرہ ٹائپ، یہ بھی جو ہے نا اس کے ساتھ جو ہے نا، تو ان قبروں میں سے یہ بھی جو ہے نا ساتھ اس کے کیمرے جو کو قبریں سیدھا تھیں۔ رکھو، ہلاؤ گے نا تو میں کیمرہ اس طرح کر کے نا ادھر لے کے جائیں، وہ بول رہے ہوں گے تو ادھر چلا جائے گا ابھی بھی۔ جیسا کہ ساتھ بھائی یہ آپ جو آپ نے قبریں جو سامنے آپ ناظرین کو دکھائیں، یہ 2 قبریں، جی بالکل، تو یہ جو ہیں یہ بھی ایک مقبرہ ٹائپ سا تھا، تو اس کے اندر جو ہے نا یہ 2 قبریں جو ہے بنی ہوئی تھی، تو یہ ساتھ میں جو سیکورٹی کے لیے جو ایسے ان کے کمرے بنے ہوئے تھے، تو یہ ساتھ آپ ناظرین دیکھ سکتے ہوں گے، جی ہاں یہ درخت جو ہے ساتھ بالکل، تو یہ جو ہے بالکل یہ مقبرہ تھا پرانا، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں اس ٹائم۔
تو ناظرین ہمارا جو آج کا ولاگ ہے وہ ادھر تک ہی تھا. امید کرتا ہوں آپ کو روات قلعہ کی جو ویڈیو ہے وہ پسند آئی ہوگی. تو یہاں ہمارے کچھ ساتھی بھی موجود ہیں, تو ان کا کیا آخری میسیج ہے تو پہلے ان سے پوچھ لیتے ہیں. تو لاسٹ میں ذیشان بھائی, سر آپ کیا کہنا چاہیں گے, آخری میسیج کچھ دینا چاہتے ہیں؟ بھائی آخری میسیج تو یہی ہے کہ قدیمی جگہ ہے, کوئی بھی بندہ یہاں پر اگر آتا ہے تو گھومنے پھرنے کے لیے بہت اچھی جگہ ہے. باقی یہ میرے بھائی نے بہت محنت کر کے ویڈیو بنائی ہے, جو بھی دیکھ رہا ہے لائک بھی کرے اور سبسکرائب بھی کرے چینل کو. ٹھیک ہے سر, تو آپ کیا کہتے ہیں؟ بس یہی کہنا چاہیں گے کہ قدیمی جگہ ہے اور لوگ یہاں پہ آئیں اور آ کے دیکھیں, اور جو ہے نا آئیں گے آپ کو اچھا لگے گا دیکھیں. بہت شکریہ. آپ بھائی کیا کہیں گے؟ جی السلام علیکم, میرا نام مرتضیٰ جاوید ہے, میں ضلع سرگودا سے تعلق رکھتا ہوں. ویسے تو ادھر میں جو ہے نا جاب کرتا ہوں اسلام آباد میں. تو میں یہی دوستوں کو میسیج دینا چاہوں گا کہ جو بھی کوئی گھر بیٹھے ہیں اپنے ضلع میں, ان کا یہی دل ہوتا ہے کہ ہم کہیں دوسری جگہ جائیں, گھومیں پھریں اور اب لوگوں کا نظام دیکھیں. تو ماشاءاللہ یہ میں آپ کو یہی میسیج دینا چاہوں گا کہ لوگوں کو چاہیے جہاں بھی ادھر رہ رہے ہیں ان کو دوبارہ سے ایک بار تعمیر کیا جائے. ابھی بھی میں نے کافی 1-2 دفعہ آیا ہوں, تو ابھی جو ہے لوگ شادی کی ادھر فوٹوگرافس لیتے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی بہت سی دنیا ادھر گھومتی ہے, تو اس کو یہی ہے کہ اور بہتر بنایا جائے. بالکل گنجائش ہے بہتری کی. تو ہمارا یہی پیغام ہے کہ جیسے کہ علی حیدر بھائی نے بھی آپ کو بتایا کہ لائک, کامنٹ اور شیئر ضرور کیجیے گا, اور اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں, اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز آپ کو بر وقت پہنچ سکے.